جو کرم مجھ پہ میرے نبی کر دیا
پیش کرتا ہوں وہ بھی ایک بڑا ہی خوبصورت نعتیہ کلام جو دربار عالیہ عیدگاہ شریف میں بھی بہت پڑھا جاتا ہے اور بہت محبت سے سنا جاتا ہے اور آپ کو کتنا پسند ہے آپ کی سبحان اللہ مجھے بتائے گی ہاتھ بلند کر کے ہاتھ بلند کر کے سبحان اللہ کہنا کہ حال دل کی اس کو سنا پہچان ہے پہچان والا دونوں ہاتھ بلند کرے ذرا مجھے زیارت کرنی ان ہاتھوں کی جس کی پہچان ہے وہ خود بولے گا ہاتھ لہرا کے کہ میں غلام مصطفیٰ اور بائیں ہاتھ میں پانچ انگلیاں اب پانچ دائیں کی اور پانچ بائیں کی بلند کر کے کہنا ہے کہ میں غلام پلجتا سلسلہ کہاں سے شروع ہوتا ہے یہ شروع کہاں سے ہوتا ہے میں جب بھی یہ نعت شریف پڑھتا ہوں تو ایک نام لازمی عوام الناس میں لے کے دیکھتا ہوں کہ کس کے چہرے پہ کتنی مسکراہٹ آتی ہے اس نام کو سن کے میں نے آپ کے چہرے دیکھنے ہیں اور آپ کے ہاتھ بلند دیکھنے ہیں جس کے دل کے جتنا قریب ہوا یہ نام اتنی مسکراہٹ آ جائے گی علماء دعا کریں گے کہ آج ان کا ذکر ہو رہا ہے کہ جنہیں میرے آقا سے بڑا پیار ہے اور جن سے میرے محبوب کو بڑا پیار ہے نام میں لوں گا جس کے دل پہ جا کے لگے یہ صدا وہ ہاتھ بلند کر کے مسکرا کے کہے گا کہ میں غلام ابو بکر ہوں عثمان غنی ہوں یہ میری پہچان ہے اب علی والا دونوں ہاتھ اٹھا کے بولے میں غلام مولا علی ہوں
سے بھی نکلے گی اللہ جو تڑپ کے مدینہ پاک کو پکارے مدینے کو یاد کرے اللہ کرے کہ پہلا قرآ پہلا نام اسی عاشق کا نکل آئے اور جب نام نکلے تو وہ کیا کہے میں کشو مدینے چلے جس میں مدینے
جانا او جس نے مدینے جانا کس نے مدینے جانا جس نے مدینے جانا کر لو تیا تیا پڑ گئی ایک نظر جتنے خالی ہے سب